तवक्कलतु अलैका या रब्बुल आलमीन। हमारे शेर की धाड़ें, हमारी शेरनी की धाड़ें, ये पोस्टर, ये होल्डिंग्स और ये रोज रोज के मैसेजेस इस बात की अलामत हैं, बल्कि सबूत हैं कि ईमान इन लोगों के मैदों में उतर गए हैं। वरना आंखों से देखकर, कानों से सुनकर कोई शख्स इतना पागल नहीं होता। हाँ, बेगैरत जरूर होते हैं लोग, बेईमान जरूर होते हैं, जिन्हें अपनी बेटियों और बेटों के मुस्तकबिल अजीज नहीं होते, जो अबू दरहम और अबू दिनार हो जाते हैं, अल्लाह तबारक ताला को भूल जाते हैं। वही लोग ऐसे लोगों की हमायत करते हैं। अगर कोई खौफ है तो वह तो रिज़्क़ मंतशा, रिज़्क़ अल्लाह ने वादा किया और उसमें ईमान की भी शर्त नहीं है। वो काफिरों को भी देगा, वो अपने मुखालिफों को भी देगा। आप कलमा गो हैं, आपको भी देगा। कभी ये उज़्र कि जी वो उम्र के इस हिस्से में है, अब उनको समझाना बेसूद है। अगर समझा नहीं सकते तो खुद समझ तो सकते हो। क्या जवाज है अब इनकी हमायत का? मैं किसी के सियासी नजरियात को उस शख्स के अपने ईमान, अक्ल, इल्म और शऊर का तर्जुमान समझता हूँ, इसलिए कोशिश करता हूँ कि किसी के सियासी अकायद में दखल अंदाजी ना करूँ। लेकिन ये मामला इज्तमाई तौर पर ईमान, हक और बातिल, सच और झूठ का बनता चला जा रहा है। इसलिए आप लोगों पर एतमादुल हुज्जत पूरी करने के लिए फिर एक मर्तबा इस मौजू पे बात कर रहा हूँ। ये मामला बज़ाहिर जो सिर्फ अकामा का नजर आ रहा है, बेटे से तनख्वाह न लेने का नजर आ रहा है, हकीकत में ऐसा नहीं है। मैं पहले भी बता चुका हूँ, फूल की पत्ती से कट सकता है हीरे का जिगर, मर्द नादां पर कलामो नरमो नाजुक बेअसर। अकामे का जो जवाज इन्होंने दिया कि वीजे की लाइनों से बचने के लिए, वीजों के झंझट से बचने के लिए, तो क्या ये आज तक किसी एम्बेसी में हाजिर हुए हैं वीजा लेने के लिए? इनके पास डिप्लोमेटिक पासपोर्ट है, इनके पास वीआईपी पासपोर्ट है, इन्हें किसी लाइन में खड़े होने की जरूरत नहीं। और हाँ, अगर किसी मुल्क में बार बार आना जाना हो तो उसके लिए अकामे नहीं, मल्टीपल वीजे लिए जाते हैं। और अगर मल्टीपल वीजा ना लिया जाए और उसकी जगह अकामा लिया जाए और उस मुल्क में रहाइश भी ना इख्तियार की जाए, तो उसके पीछे सिर्फ और सिर्फ एक मतलब रह जाता है, और वो है उस अकामे से मिले हुए सिक्योरिटी नंबर के तहत बैंक अकाउंट खोलना, जहां पर आपका काला पैसा जमा होता है। जिस तरह से पहले भी बता चुका हूं कि किसी लड़की या खातून के साथ बिंत या जोजा लिखा जाता है, जिस तरह से किसी मर्द के साथ उसकी वल्दियत और उर्फियत, इसी तरह से अकामे पर उसके साथ उस कफील का नाम होता है। नवाज शरीफ साहब के अकामे पर उनके वालिद मोहम्मद शरीफ साहब का नहीं। अगर उन्होंने बेटे की कंपनी में मुलाजमत को दिखाकर अकामा लिया है तो वहां पर इनकी वल्दियत की जगह मोहम्मद नवाज शरीफ कफील, हसन नवाज कफील, कोई सुल्तान बिन जाबर या कोई इब्ने वल्लाहु आलम का नाम होगा। अब ये इतनी सारी तहें हैं। इसके तहत जब अकाउंट खोला जाएगा तो अगर आप यहाँ से बैठकर पूछें मोहम्मद नवाज शरीफ का कोई अकाउंट है स्विट्जरलैंड में या दुनिया के किसी भी बैंक में, तो वहां पर मोहम्मद नवाज शरीफ वल्द मोहम्मद शरीफ नहीं होगा। वो बैंक अकाउंट खुला होगा मोहम्मद नवाज शरीफ अकामा में जो उसका कफील है उसके नाम से। बैंकिंग के कानून में सिर्फ बैंक होल्डर को उसके अकाउंट की मालूमात दी जाती हैं, कोई दूसरा शख्स ये मालूमात हासिल नहीं कर सकता। जिस मुल्क में अकाउंट होता है उस मुल्क की हुकूमत किसी खास कानून के तहत बैंक को वजह बताकर कि हमें ये शक है या इन्वेस्टिगेशन हो रही है, उन कवानीन के तहत वो उस अकाउंट के बारे में मालूमात हासिल कर सकते हैं, लेकिन कोई दूसरा मुल्क नहीं। स्विट्जरलैंड ने इजाजत दी है कि कोई भी मुल्क अपने शहरियों के अकाउंट के बारे में हमसे पूछ सकता है, लेकिन नवाज शरीफ साहब के बारे में क्या पूछें, इसलिए कि उन्होंने पाकिस्तानी शहरी की हैसियत से अकाउंट नहीं खोला, अकामा होल्डर की हैसियत से अकाउंट खोला है। लिहाजा ऐसा छुपा हुआ अकाउंट ये बात साबित करने के लिए काफी है कि जिस तरह से ये अकाउंट खोले ही काला धन छुपाने के लिए हैं, और वो काला धन जराइम से आता है। ना सिर्फ अपनी जात में वो जुर्म है बल्कि उसका हुसूल भी जुर्म है। और ऐसा अकाउंट रखकर अगर आप किसी मुल्क में एक ऐसे ओहदे पर आ जाएं तो ये समझने में या ये शक
کرنے میں کوئی گنجائش نہیں رہ جاتی کہ آپ اس ملک کے لیے کتنے خطرناک ہو سکتے ہیں۔ پاکستان ایک ایٹامک ملک ہے اور سب لوگ جانتے ہیں کہ اس کی بہت مخالفت ہو رہی ہے۔ پاکستان کو بہت آفرز ہیں اپنے اس پروگرام کو بند کرنے کے لیے۔ اگر کوئی آدمی وزیر اعظم ہو کر جو جھوٹ کا اتنا عادی ہو کہ یہ کہہ دے کہ وہ تو میرا سیاسی بیان تھا اسمبلی میں، وہ آپ سے ہم سے یہ بھی جھوٹ بول سکتا ہے کہ میں نے ایسا کوئی معاہدہ نہیں کیا۔ خدا کے واسطے سمجھیے، پاکستان پر زور ڈالا جا رہا ہے۔ میمو گیٹ، اس سے متعلق یہ اطلاعات آئی تھیں کہ بریگیڈیئر سے اوپر کے تمام رینک وہ وزیر اعظم طے کرے۔ ایسے اقاموں میں ایسی رشوتیں آئی ہو۔ اکنامک ہٹ مین کہلاتے ہیں وہ لوگ جو بڑی بڑی پوزیشنز پر کھڑے ہوئے لوگوں کو رشوتیں دیتے ہیں اور پھر ان کو بلیک میل کرتے ہیں۔ اس سے متعلق ایک شخص سامنے آ چکا ہے۔ ایک وزیر اعظم کی بیٹی سے جا کر اس نے معافی بھی مانگی کہ میں نے تمہارے باپ کو رشوتوں میں اتنا الجھا دیا تھا کہ اسے خودکشی کرنی پڑ گئی، اس کا اصل قاتل میں ہوں۔ کنفیشن آف اے اکنامک ہٹ مین، یہ کتاب پڑھ لیجئے۔ عدالتیں صاف کیوں نہیں کہہ دیتی کہ ان ڈبوں میں کیا ہے؟ عدالتیں فوری طور پر گرفتار کیوں نہیں کر رہی؟ ان پر کیا پریشر ہے؟ وہ راستہ ڈھونڈ رہی ہیں ایسا کہ جس سے یہ بات اس طرح سے رہے کہ کسی اور ملک کے وزیر اعظم یا صدر یا اس کی حکومت کو گندا کیے بغیر ان لوگوں کو کس طرح سے جیل میں ڈالا جائے، کیونکہ یہاں ہمارے سامنے لینے والا ہے، ہم دینے والے کا نام نہیں لے سکتے۔ اور اس چیز پر یہ باپ بیٹی عدالتوں کو بلیک میل کر رہے ہیں، لیکن اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے۔ وہ جو چھوٹا سا مسئلہ ہے فلیٹس کا، وہ اقامہ کے ذریعے 2 اور 2 4 ہو چکا ہے۔ جیسے میں پہلے بتا چکا کہ ٹیموتھی مکبے نامی ایک لڑکا پکڑا گیا تھا بغیر لائسنس کی کار چلاتے ہوئے، لیکن جس جگہ بم پھوٹا تھا اس جگہ جو ٹرک جس میں وہ مواد رکھا ہوا تھا بارود، اس کا نمبر مل گیا اور وہاں سے پتا چلا کہ اس لڑکے نے وہ ٹرک کرائے پہ لیا تھا، اور اللہ تعالیٰ نے اس لڑکے کو 3 دن تک حوالات میں رکھا۔ بغیر نمبر کی پلیٹ پر اسے معافی مل چکی تھی۔ پستول اس کے پاس نکلا تھا جس کا لائسنس بھی مل گیا تھا کہ صحیح ایسی کے نام ہے۔ جج کا کام صرف یہ تھا کہ وہ اس کی حاضری پر اسے $35 کا جرمانہ کرتا اور چھوڑ دیتا، لیکن یہ 3 دن تک کیس لٹکا رہا مختلف وجوہات کی بنا پر کہ جج صاحب لیٹ ہو گئے، اسکول بچے کو چھوڑنے جانا تھا، کسی دن وہ ایک طلاق کے مقدمے میں الجھے ہوئے تھے۔ اللہ کی لاٹھی بہت بے آواز ہے۔ 168 لوگ اس بم میں مرے تھے، اس لیے ٹیموتھی مکبے صاحب کو روکا ہوا تھا کہ جب تک اس ملبے کے نیچے سے اس ٹرک کا نمبر نہ نکل آئے، قدرت نے انہیں ایک معصوم سے جرم میں روکا ہوا تھا۔ اسی طرح سے ان فلیٹس کا معاملہ ہے، اگر یہ شروع ہی میں قبول کر لیتے کچھ بھی نہیں تھا، آپ کہیں ہاں جی ہیں، تو ان کے اوپر زیادہ سے زیادہ یہ ہوتا کہ آپ نے ٹیکس بچانے کے لیے کیا ہے، ہاں جی ٹیکس بچانے کے لیے کیا ہے، سوری، بات ختم ہو جاتی۔ لیکن انہوں نے اس کو اتنا ابال دیا ہے، اتنا بڑھا دیا ہے کہ اب اس کے پیچھے اقامہ نکل آیا ہے، اور اقامے کے پیچھے ان کا کالا پیسہ رکھنے والے وہ بینک آ گئے ہیں۔ جس کمپنی سے ان کے اکاؤنٹ میں پیسہ آ رہا ہے، اس کمپنی کی کل مالیت اتنی نہیں ہے جس سے سینکڑوں گنا زیادہ ان کے اکاؤنٹ میں پیسے آ چکے ہیں۔ ایک دیوالیہ کمپنی ان کے اکاؤنٹ میں اتنے پیسے ڈال رہی ہے جتنی کی اس کی اپنی سرکولیشن نہیں ہے۔ کمپنی کی قیمت سمیت سرکولیشن کی کیا بات کریں، میں پہلے بھی بتا چکا ہوں، یہ کیس ارادہ قتل کی طرح سے ہے، اس میں قتل کا ہونا ضروری نہیں ہے، بس یہ ثابت ہونا چاہیے کہ آپ کا ارادہ تھا۔ اقامے کے پیچھے یہ بینک اکاؤنٹ رکھنا اور اس کے اندر اتنی خطیر رقوم کا اس سے ٹرانسفر ہونا، اس کے پیچھے وہ اقرار نامے جو انہوں نے کسی سے کیے ہوئے ہیں اس کی پیمنٹ ہے، اور یا جو آئندہ یہ کریں گے یا کرنا چاہتے تھے یا کرنے والے ہیں۔ سازشوں کے ریٹن ثبوت نہیں ہوا کرتے، غداریوں کے ریٹن ثبوت نہیں ہوا کرتے، وہاں صرف ارادہ ہوتا ہے، وہاں سرکمٹینشل ایویڈنس ہوا کرتی ہیں۔ لیکن مجھے دکھ ہے ان لوگوں پر جو آنکھیں بند کر کر انہیں سپورٹ کر رہے ہیں۔ چلو ایک سیکنڈ کے لیے یہ مان لیا جائے کہ کوئی نواز شریف کو سپورٹ کر رہا ہے، لیکن مریم نواز اس کو کیوں سپورٹ کر رہے ہیں؟ اس کا کیا کارنامہ ہے؟ قومی دولت سے خریدے گئے لیپ ٹاپ جو غیر قانونی طور پر کسی پوزیشن کے نہ ہوتے ہوئے بھی اس کے ہاتھوں سے بٹوائے گئے۔ چلے مان لیں کہ وہاں صرف انہیں مہمان خصوصی کے طور پہ بلایا گیا تھا، تو ان کی حیثیت کیا تھی مہمان خصوصی کے طور پر؟ ایک وزیر اعظم کی بیٹی ہونے کے، اس کے علاوہ اس کی کیا حیثیت ہے؟ سمجھ سے باہر ہے بھائی، آنکھیں کھولو، بہت زیادہ دن ہم زمین کے اوپر نہیں ہیں۔
ہیں، آپ کے سیاسی نظریات کچھ بھی ہوں، لیکن خدا کے واسطے اپنی آخرت کو سنبھالیں۔ اور وہ جو میری طرح سے 50 سال کو کراس کر چکے ہیں، ان کو یہ مشورہ دوں گا کہ وہ اپنی عاقبت کو سنبھالیں۔ اللہ پاکستان اور پاکستان کے حامیوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔